تازہ ترین ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن اور آل نوٹیفیکیشن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ملے ہر اپڈیٹ سب سے پہلے۔ السلام علیکم، نیوز 24/7 اردو میں خوش آمدید۔ ناظرین، ابھی آپ کو بتائیں کہ محکمہ موسمیات نے بڑی خوشخبری سنا دی ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ فروری کے تیسرے ہفتے کے دوران بارش متوقع ہے، جس سے فصلوں اور بالخصوص بارانی علاقہ جات میں کاشت کی گئی مختلف فصلوں پر خوشگوار اثرات مرتب ہوں گے۔ محکمہ موسمیات کے ترجمان نے کہا، رواں ماہ کے تیسرے ہفتے میں ملک کے مختلف حصوں میں بارش جبکہ شمالی علاقہ جات میں برف باری متوقع ہے۔ انہوں نے کہا، اس دوران پنجاب اور بلوچستان سمیت ملک کے جنوبی پٹنی میں بھی بارش ہوگی۔ اسی دوران شمالی علاقہ جات، مری، نتھیا گلی، گلگت بلتستان، سکردو اور دیگر پہاڑی علاقوں میں برف باری ہو سکتی ہے۔ ناظرین، اگر آج بات کریں کم سے کم درجہ حرارت کی، تو آج ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت میں لیہ میں -7، گوپس میں -6، سکردو میں -5، استور پارا چنار میں -4 اور بگروٹ میں -3 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔